وما ينبغي من وشانا اللهم وفقه كما تحب وترضى اور اللہ رب تبارک و تعالیٰ یہ آپ کا لباس اپنے آپ کو پہننا جو خلاف خلافت سلسلے عالیہ قادریہ سلطانیہ ہے آپ کو مبارک کرے اور آپ کے حق میں ہم اسے تفویض کرتے ہوئے اس بات کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ سے راضی ہو جائے اور آپ کے لیے صاحب عظمت و رفعت آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہر آنے والا لمحہ پچھلے لمحے سے آپ کے لیے بہتر ہو. خیر من الاولى وصلى الله تعالى على خير خلقه وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا رحم الراحمين. آج بتاريخ 16 رجب المرجب 1442 ہجری 1 مارچ 2021 عیسوی بروز پیر بوقت و بعد نماز عشر بمقام آستان معصومیہ درگاہ حضرت سید شاہ محمد معصوم پیر قادری الجیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ عرف دہلیز والے صاحب ضرور مٹ گدوال روبرو تمام مشائخین خلفائے کرام فقرا و جمال اللہ کی موجودگی میں نور الابصار سید شاہ شمش الدین قادری کو خرقہ خلافت عطا کرتے ہوئے پیری مریدی فقیری جاری کرنے کی اجازت مرحمت فرماتا ہوں. آمین.